الحاج محمود الحسن اشرفی صاحب کلہ عقیدت پیش فرمائیں. لي خمسة تطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة مظهر نور خدا بلغ العلا بكماله مولا علی شیر خدا کشف تجا بی جمالی حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالی سید محمد مصطفی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. تیری خوشی بھی عظیم ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے تو نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے. صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك. فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی جنابِ آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی محمد سید الکونین وثقلین والفری قيني من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی ہوا الحبیب الذی ترجا شفاعته ہوا الحبیب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم. جزاك الله. الحاج محمود الحسن اشرفي صاحب كل هذه الدبشه المارته ما
محمود بھائی کا ہم سفر گزشتہ روز ایک دن پہلے ہم سفر اختتام ہوا تھا ہم دو تین دن مسلسل سفر میں رہے آواز بیٹھی ہوئی تھی طبیعت خراب تھی لیکن یہ جی الحمدللہ یہ میزبان محفل ہیں نا الحمدللہ اور یہ میزبان محفل بھی ہیں الحمدللہ اس لیے لازمی شریک ہوتے ہیں میری ہماری کوئی تقریب میں محمود بھائی کے بغیر ہم میں کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا اور یہی کیفیت ان کی بھی ہے الحمدللہ